ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہوں تو کراچی میں پی ٹی آئی جے میزبانی ہیٹھ کوٹھائل آل اسٹیک ہولڈرز کانفرنس جاری ہے وفاقی وزیر اسد عمر کراچی میں پی ٹی آئی جے میزبانی ہیٹھ کوٹھائل آل اسٹیک ہولڈرز کانفرنس کے خطاب کرتے چے تے تعلیم صحت ٹرانسپورٹ تعلیم پانی نیکال جو نظام میئر وٹ ہوجن گرجے سندھ حکومت بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی واٹر بورڈ میئر کے دین جو وائدو نہ پاڑیو ہے اسد عمر چے تے سندھ حکومت کھا خیرات نتھی گھرے کراچی کے 50 سالن کھا نہ ملدڑ حق دین لائے فیصلاتی تحریک ہلائن لائے بھی تیار ہوں کراچی جے حقن لائے قومی اسمبلی سینٹ میں بھی آواز اتھاریندی پی پی وارا بھلے اساں کے اقلیت سڈن پر خاموش نہ وہندی ان وقت سیاست کچھ خاندان کے قبضے میں ہے عوام کے اختیار ملن تائیں مسئلہ حل نہ تھیندا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com